25 सितंबर को IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने बाकायदा तौर पर $7 अरब का जो पाकिस्तान का IMF का प्रोग्राम था उसकी मंजूरी दी थी। और जो IMF के प्रोग्राम में जब आप जाते हैं तो उसके बाद फिर आपको पीरियोडिक जो रिव्यूज़ होते हैं, क्योंकि जो भी शराइत IMF रखता है और जो भी हुकूमत मुल्क अग्री करता है तो उसको असेस किया जाता है, फिर आपको अगली जो किस्त है वो जारी होना होती है। तो खबर ये है कि अभी तो ऑब्वियसली आई थिंक 6 हफ्ते हुए हैं IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग को, और दूर दूर तक इम्कान नहीं था कि अचानक से IMF का वफ्द जो है वो पाकिस्तान के दौरे पर आएगा। लेकिन खबर शहबाज ये है कि IMF का जो वफ्द है, आप कह सकते हैं कि एक पहले से प्लान नहीं था, अनशेड्यूल्ड जो उनका विजिट है उस पर वो पाकिस्तान आ रहे हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? क्या ऐसा तो नहीं है कि क्योंकि ट्रंप सदर मुंतखब हो गए हैं तो IMF को लगता है कि कहीं पाकिस्तान का प्रोग्राम बंद ना कर दें, तो जो नेथन पोर्टर हैं वो डॉलर्स का बैग भर के पहले ही पाकिस्तान को चुपके से देने आ रहे हैं कि यार ताकि ना आप गिला ना करें हमसे, कि आप वो ट्रंप साहब आपकी बात बंद ना कर दें। आज आप कंस्पिरेसी थ्योरीज पे काफी ज्यादा काम आपने किया हुआ है। नहीं, अब ट्रंप आ गए हैं तो हम ट्रंप करेंगे, अनप्रेडिक्टेबल है ना, तो आप कुछ कह नहीं सकते। देखिए, ये वाला जो IMF का प्रोग्राम है, जब ये फाइनल हुआ, अप्रूव हुआ, तो उसके ऊपर 2 बड़े क्लियर व्यूज थे। एक व्यू जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का था और उसके साथ फिर जो पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स थे, मीडिया के लोग थे, उनका व्यू था। दूसरा IMF के बोर्ड का व्यू था। आपको पता है 25 प्रोग्राम पाकिस्तान अभी तक साइन कर चुका है, जिसमें लेटेस्ट भी शामिल है, और उसमें सिर्फ 9 प्रोग्राम जो हैं वो मुकम्मल हुए हैं। बाकी जो है वो फेल्ड रहे हैं, उनके ऊपर प्रोग्रेस हतमी तौर पर आखिरी आप फिनिशिंग लाइन तक नहीं पहुंचे। ये वाला जब प्रोग्राम IMF के बोर्ड में गया तो IMF के बोर्ड के ऊपर बड़ी क्लैरिटी थी कि इस दफा पाकिस्तान को आपने बहुत ज्यादा स्पेस नहीं देनी, जो आपने अहदाफ उनसे एग्री किए हैं वो अपने इंप्लीमेंट करवाने, वो शराइत पे अमल दरामद करवाना है, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करवानी है। वजीर खजाना जो है मोहम्मद औरंगजेब साहब, वो भी बारह ये बात कह चुके हैं कि जो माजी की जो अनफिनिश्ड एजेंडाज थे वो नए प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं। बट ये तो एक चीज होगी। दूसरी, ये जो अहदाफ तय हुए थे इस प्रोग्राम के, और क्या वो जो कंडीशन मानी गई थी वो रियलिस्टिक थी या नहीं थी। हुकूमत पाकिस्तान वो डेफिनेटली से कि जी वो रियलिस्टिक थी, एम्बिशियस जरूर होंगी बट रियलिस्टिक थी, हम अचीव कर सकते थे। बट हमारा उस वक्त ये ख्याल था ये प्रोग्राम जो है ये अनअचीवेबल है, इसमें प्रॉब्लम्स आएंगी। और बहुत सारे लोगों ने ये कहा उस वक्त भी कि ये प्रोग्राम शायद पहले रिव्यू तक ही ना पहुंचे, उससे पहले ही आपको इसमें जो है मसाइल का सामना करना पड़ जाएगा। और कुछ लोगों का ये ख्याल था कि पहला रिव्यू हो जाएगा, 6 माह के बाद दूसरा जो रिव्यू होगा वहां पे जाके प्रॉब्लम्स आएंगी। अनफॉर्चुनेटली ये इंतहाई बदकिस्मती है कि ये प्रोग्राम जो है वो अभी स्टार्ट हुआ ही है। जैसे आपने बोला कि 6 हफ्ते के बाद ही पहला अनस्केड्यूल्ड अनशेड्यूल्ड उनका जो विजिट है वो पाकिस्तान का होने जा रहा है। 11 नवंबर को IMF का जो मिशन है वो पाकिस्तान आ रहा है। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। जब वजीर खजाना साहब ने अपना बजट अनाउंस किया और उसके अगले दिन जब उन्होंने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उस पर मेरा सवाल क्या था, उनका जवाब क्या था, पहले भी हम इसके ऊपर बात कर चुके हैं लेकिन एक दफा फिर जरा इसको रिवाइज कर लेते हैं। फाइनेंस मिनिस्टर साहब, क्या आप 2 टोक इस बात की यकीन दहानी करवा सकते हैं कि जितनी आपने मैसिव टैक्सेस लगा दिए हैं उसके बाद कोई नया मिनी बजट 30 जून 2025 से पहले नहीं आएगा? 2 टोक यकीन दहानी का। पहली तो मैं आपको, चूंकि आप खुद ही डिसीजन कर चुके हुए हैं तो आपको यकीन दहानी कराने की क्या जरूरत है, इसलिए इसका कोई जवाब नहीं है। जी, आपका जवाब ना दे वो आपका राइट है, बस पूछे। दूसरा सर, आपने फरमाया कि जिस मुल्क की टैक्स टू GDP रेशो 9.5% 10% हो उसको ये बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा। मेरा आपसे सवाल है कि जिस मुल्क की टैक्स टू GDP रेशो 9.5% हो उस मुल्क के वजीर खजाना को 75 अरब रुपए का एक पार्लियामेंटेरियन स्कीम का बजट देना चाहिए। वो 75 अरब रुपया जो आपने दूध के ऊपर 50 रुपए फी लीटर लगा के इजाफी लगाया, या वो वाला ले लें, या वो 75 अरब रुपया जो हम सैलरी क्लास के ऊपर आपने टैक्स लगा के लगाया। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जी। जिस दूध की आप बात कर रहे हैं, आपको पता है वो कौन खरीदता है? सो मिडिल टू अपर क्लास जो उसको अफोर्ड कर सकते हैं वो खरीदते हैं, तो इसलिए वो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है इसको कहना। बाकी जो है जो स्कीम्स हैं, मैंने जैसे जिक्र किया, मोस्ट ऑफ दी स्कीम्स जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स जिसके लिए मुख्तस किए गए हैं, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जो इस डिफरेंट स्टेजेस ऑफ कंप्लीशन पे हैं। हमें अगर उनको उन्हीं स्टेजेस में हम छोड़ दें तो जो बाकी उसमें लग चुका है वो तो संक कॉस्ट हो जाएगी, जो उसका इम्पैक्ट आना है वो नहीं आ सकेगा। तो इस वजह से हमें ये जो है स्कीमों पे इसकी एलोकेशन देनी पड़ी। प्रोग्राम ऑलरेडी डी ट्रैक हो गया और उसको ट्रैक पर लाने के लिए
ہمیں کچھ اور اقدامات لینے پڑیں گے اور اس کے لیے پھر منی بجٹ آنا ہی آنا ہے باوجود اس کے کہ اورنگزیب صاحب جو بھی کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں بات بڑی سمپل ہے اس میں کامران کہ ایک جو شیڈول اپروو ہوتا ہے جب کوئی نیا پروگرام آئی ایم ایف اپروو کرتا ہے اس کے ساتھ شیڈول ہوتا ہے کہ کب اس ملک کا ایک جائزہ مشن آئے گا اور وہاں پہ ریویو ہوگا اور پھر اگلی قسط جو ہے قرضے کی وہ جاری کی جائے گی. وہ جو شیڈول ہے وہ آئی ایم ایف کی اور وزارت خزانہ کی ویب سائٹ کے اوپر پڑا ہوا ہے. وہاں جا کے دیکھ لیں, وہاں پہ لکھا ہوا 15 مارچ 2025 کی تاریخ جو فرسٹ جائزہ مشن آئے گا, جس کے بعد $1.1 کروڑ کی اگلی جو ہے قرضے کی قسط ہے وہ جاری کی جائے گی. ایک مشن آ رہا ہے ان پلانڈ آ رہا ہے, انسکیجولڈ آ رہا ہے, اور ہمیں جو کمیونیکیٹ کیا گیا ہے وہ یہ کیا گیا ہے کہ یہ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پاکستان کی اکانومی سے ریلیٹڈ اور پروگرام سے ریلیٹڈ اس کا جائزہ لینے کے لیے آ رہا ہے. اور جو میں نے ان کا شیڈول دیکھا ہے اس کے مطابق یہ جو آؤٹ اسٹینڈنگ جتنے بھی ایشوز ہیں, ایف بی آر کے جو ٹیکس کلیکشن کے جو معاملات ہیں, جو تاجروں کی جو ٹیکس اسکیم ہے اس میں حکومت ناکام ہو گئی ہے. پھر ایک اور بڑی چیز یہ ہے کہ جو پاکستان نے ایک نیا قرض ایک لینا تھا, انہوں نے بہت سارے قرضے لینے تھے, ان کو جتنے بھی ان کے انفلوز ہیں اور آؤٹ فلوز ہیں جو اینٹیسپیکٹڈ ہیں اس کو اگر یہ سامنے رکھ بھی لیں تو پھر بھی $2.5 ارب کا ایک فائنینسنگ گیپ تھا جس کے اگینسٹ پاکستان نے آئی ایم ایف کو کمٹمنٹ دی تھی کہ ہم یہ ان ذرائع سے پورا کریں گے. اس کا بھی جائزہ شامل ہے, اس میں کچھ پرابلمز آ رہی ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ جو جائزہ مشن ہے وہ جو بلکہ جائزہ مشن اس طریقے سے اس کو نہیں کہا جا سکتا ہے, یہ پرفارمنس دیکھنے کے لیے اور اب تک کی جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہیں اس کو دیکھنے کے لیے پاکستان آ رہا ہے. اب اس میں 3-4 چیزیں آؤٹ اسٹینڈنگ ہیں. نمبر 1 جو آپ نے کہا جی کہ منی بجٹ آئے گا یا نہیں آئے گا, ایف بی آر خود کہہ رہا ہے کہ ہم سے یہ ہدف حاصل ہونے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے پرائم منسٹر کو بھی بتا دیا کہ یہ ہدف حاصل نہیں ہو سکتا. 4 ماہ کا شارٹ فال 190 ارب روپے کا ہے اور 6 ماہ کا پروجیکٹڈ شارٹ فال بائی دی ایف بی آر اٹ سیلف از 325 ارب روپے سے لے کے 350 ارب روپے کا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں خسارے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے باوجود اس کے جس کو میں کہتا ہوں میسو انہوں نے نئے ٹیکسز لگائے بجٹ میں. ایک تو یہ چیز ہوگی. تاجروں کے اوپر حکومت سیاسی سپورٹ نہیں دے رہی ایف بی آر کو, تاجروں کے اوپر کچھ نہیں ہو رہا. آلدو کل فائنانس منسٹر نے یہ دعویٰ کیا کہ تاجروں سے جو ٹیکس کلیکشن لینے کا ہدف تھا 10 ارب روپے کا وہ پورا ہو گیا. وہ پورا نہیں ہوا, وہ ہدف 99.99% سے مس ہوا ہے. 10 لاکھ روپے اکٹھا کیا ہے. اب جو کہا جا رہا ہے, اب مسئلہ یہ ہوتا ہے نا کہ بعض اوقات منسٹرز کو جو بریفنگز دی جاتی ہے ان کو تو انہی کے اوپر ریلائی کرنا پڑتا ہے. ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک جو نان فائلر جو ہے تاجر جو ریٹیلرز ہیں ان کے اوپر 2.5% ود ہولڈنگ ٹیکس لگا ہوا ہے. ان کا جو اس کے اگینسٹ جو کلیکشن ہو رہی ہے وہ ادھر بک ہو جائے گی تاجر 2 اسکیم میں. اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تاجر 2 اسکیم اس کا مقصد یہ تھا کہ اپنے تاجروں کو رجسٹرڈ کرنا ہے, رجسٹر کرنے کے بعد ان کا جو ڈیو ٹیکس ہے وہ وصول کرنا ہے. اس کا شیڈول بھی جاری ہے کہ کس سے کتنا لینا ہے آپ نے. وہ ایڈوانس انکم ٹیکس ہے. جو دوسرا 2.5% والا ٹیکس ہے وہ ٹیکس ہے نا کہ جو فائلر تاجر نہیں ہے وہ جب ہول سیلر سے کوئی چیز خریدتا ہے تو اس کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس 2.5% دے دیتا ہے. وہ ان وے جی ایس ٹی صورت پہ پاس آن ہو جاتا ہے جس کا تعلق ہی کوئی نہیں ہے اس چیز سے. تیسرا جو ان کو پرابلم آ رہا ہے وہ صوبوں والی سائڈ سے آ رہا ہے. صوبے جو ہے ایگریکلچر انکم ٹیکس کا انہوں نے بل انٹروڈیوس کروانا تھا 31 اکتوبر تک, نہیں کروایا. کسی بھی اسمبلی نے نہیں کروایا. ہم نے بڑی ڈیٹیل میں پچھلے پروگرام میں بات کی. پنجاب کی کابینہ نے اپروو کر دیا تھا لیکن اسمبلی میں انٹروڈیوس نہیں ہوا. پھر انہوں نے اس کے علاوہ جو نیشنل فسکل پیکٹ سائن کیا تھا, کچھ جو ذمہ داریاں تھی خرچوں کی وفاق نے صوبوں کو دینی تھی وہ ڈائلیوٹڈ فارم میں انہوں نے سائن کیا. تو یہ وہ ساری ڈیولپمنٹس جو ڈیلیگیشن آ رہا ہے یہ پتہ چلا ہے کہ انیشیٹو کس کا ہے؟ کیا آئی ایم ایف خود ڈیلیگیشن بھیج رہا ہے یا حکومت پاکستان یہ جو اب اہداف ہیں شروع میں ہی پتہ چل رہا ہے کہ اچیو نہیں ہو پائیں گے, تو ہو سکتا ہے کہ حکومت پاکستان آئی ایم ایف کو بلا کر یہ ڈسکس کرنا چاہتی ہے کہ ہم اگر تھوڑا سا اس کو ری ایڈجسٹ کر لیں اپنے ٹارگیٹس کو تاکہ وہ ریئلسٹک ہوں اور اچیو کیے جا سکتے. تو انیشیٹو کس کا ہے یہ؟ دیکھیں کامران, انیشیٹو تو بالکل بھی گورنمنٹ آف پاکستان کا نہیں ہے. وہ حکومت جو یہ بتانے سے کترا رہی ہو کہ کس تاریخ کو آئی ایم ایف کا مشن پاکستان آئے گا اور کس تاریخ کو واپس جائے گا, وہ کیسے اس طرح کے انیشیٹوز لیے جا سکتے ہیں. اچانک سے آئی ایم ایف نے پاکستان کو کہا کہ ہم آنا چاہتے ہیں. یہ شیڈول وزٹ نہیں ہے, ہماری درخواست بھی نہیں تھی اس کے لیے. اور حکومت کیوں بلائے گی آئی ایم ایف کو انسکیجول؟ یہ ایک طرح کی ان کے اوپر مصیبت ہوتی ہے نا کہ اپنا سارا جائزہ ان کے سامنے رکھو, ان کے ساتھ ٹاکس کرو. ان کا تو بقول ڈاکٹر ندیم الحق کے جو فارمر وائس چانسلر ہیں پائٹ کے, وہ تو فریکوینٹ فلائر والے نمبرز بنا رہے ہیں نا, ان کو تو بینیفٹس ہو رہے ہیں, ٹی اے بھی مل رہا ہے. مسئلہ تو ہمارے گھر میں ہے تو ہم کیوں ان کو بلائیں گے؟ بہرحال یہ انسکیجولڈ وزٹ ہے, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. 11 نومبر کو آ رہے ہیں, 15 نومبر کو واپس جائیں گے اور اس اسیسمنٹ کے بعد اگلے جمعے تک یا ہفتے تک ہمیں یہ پتا چلے گا کہ کوئی نیا منی بجٹ آئے گا یا آئی ایم ایف اس چیز پہ تیار ہو گیا ہے کہ اپنے جو اہداف ہیں اس کو ریویو کرے گا. لیکن ود ان دا گورنمنٹ ایک ڈویژن ہے. جن لوگوں نے یہ پروگرام نیگوشیٹ کیا ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ہم یہ پروگرام اچیو کر سکتے ہیں.